بسم الله الرحمن الرحيم. مطالعہ پاکستان باب نمبر ایک اسلامی جمہوریہ پاکستان کا قیام. تفصیلا جواب دیں. کوسچن: قائد اعظم کے ارشادات روشنی میں نظریہ پاکستان کی وضاحت کریں. جواب: قائد اعظم کے ارشادات اور نظریہ پاکستان 21 مارچ 1948 کو ڈھاکہ کے عوام سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے فرمایا: ہم تو بس مسلمان ہیں. تقسیم ہند کی ضرورت اسلام کا بنیادی مطالبہ ہے. پاکستان تو اسی روز وجود میں آ گیا تھا جب پہلا ہندو مسلمان ہوا تھا. ہمارا رہنما اسلام ہے اور یہی ہماری زندگی کا مکمل ضابطہ حیات ہے.